अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं योर वीज़ा न्यूज़। मैं हूँ शाहिद सदीकी। अच्छा जी, नॉर्मल मेरा कंटेंट तो नहीं है दुबई के ऊपर या मिडिल ईस्ट के ऊपर वीडियो बनाना, लेकिन बहुत सारे ऐसे मैसेज थे जिसकी वजह से मैं दुबई के ऊपर आज मेरी तीसरी वीडियो है गालिबन। तो बहुत सारे लोग कहते हैं जी आप वीडियो बनाया करें दुबई के ऊपर, दुबई की इन्फॉर्मेशन दिया करें। तो हाज़िर खिदमत है जी, आपकी खिदमत में हाज़िर है दुबई की वीडियो। अच्छा जी, लोग कहते हैं कि दुबई के वीज़े, यूएई के वीज़े बंद हैं। जी बिल्कुल ऐसा नहीं है। बड़ी रिसर्च के बाद कोई वीज़ा बंद नहीं है यूएई का। हाँ, उसकी जो रिजेक्ट हो रहे हैं वीज़े वो बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। वीज़े बंद नहीं हैं। और वीज़े रिजेक्ट क्यों हो रहे हैं, मैं आज आपको उसकी वजह बताता हूँ। अभी जो एक नया वीज़ा, नया भी नहीं है, पुराना वीज़ा है, ये 500 का मल्टीप्लाई वीज़ा जो है दुबई का या यूएई का, वो स्टार्ट में तो मिले, काफ़ी मिले वीज़े, लेकिन उसके बाद जो है उसमें रिजेक्ट होना ज़्यादा शुरू हो गए। विज़िट वीज़ा, उसके ऊपर भी काफ़ी सारी जो है वो रोके गए, नहीं मिले, जमा कराए नहीं मिले। उसकी वजह क्या है? सबसे पहली बात मैं आपको बताऊं, आपके डॉक्यूमेंट्स फेक होते हैं। आप अपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो फेक लगाते हैं, उसमें बहुत सारी गलतियां करते हैं। अब मुझे नहीं मालूम कि आप ख़ुद अप्लाई करते हैं तो ख़ुद गलती करते हैं, या आपके जो एजेंट हैं जिनसे आप कहते हैं, जिनको आप पैसे देते हैं, वो ये गलतियां करते हैं। अब मैं ये मल्टीप्लाई वीज़े के ऊपर बात करता हूँ। रिक्वायरमेंट क्या है मल्टीप्लाई वीज़े की? $4000 की आपके पास बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए। आप कहीं से भी हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, नेपाल से हैं, कहीं से भी हैं, $4000 की आपके पास बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए, ओरिजिनल, फेक नहीं। उसके बाद आपके पास होटल बुकिंग ओरिजिनल होनी चाहिए। फिर आपके पास रिटर्न टिकट जो है वो ओरिजिनल होना चाहिए। अब आपके एजेंट क्या करते हैं? अगर आपने कहा जी कि मेरे पास $4000 की बैंक स्टेटमेंट नहीं है, मेरे पास तो है 3000 की, वो कहते हैं ठीक है, कोई मसला नहीं है। उनके लिए कोई मसला नहीं होता, क्योंकि उन्होंने आपसे पैसे लेने होते हैं, अपनी फ़ीस लेनी होती है, इसलिए उनके लिए कोई मसला नहीं होता। मसला किस लिए होता है, किसके लिए होता है? वो मसला आप लोगों के लिए होता है, क्योंकि वो वीज़ा रिजेक्ट होता है। जब वीज़ा रिजेक्ट होता है तो आपके बहुत सारे अखराजात होते हैं, वो आपके ख़त्म हो जाते हैं, मतलब ज़ाया हो जाता है वो पैसा आपका। जैसा कि आप मेडिकल इंश्योरेंस है, मेडिकल इंश्योरेंस भी आपकी वो गलत किस्म की होती है, गलत करवाते हैं। जो मेडिकल इंश्योरेंस करानी चाहिए आपको कम से कम 375 दरम की होनी चाहिए। अगर आपका वीज़ा अप्रूवल होता है तो 300 दरम आपको वापस मिल जाता है। लेकिन आप ख़ुद या आप जिससे वीज़ा अप्लाई करवाते हैं वो आपकी जो मेडिकल इंश्योरेंस है वो कम करवाता है, जिसकी ये भी वजह बनती है कि आपका वीज़ा रिजेक्ट होता है। उसके बाद आपके पास ओरिजिनल होटल बुकिंग नहीं होती, आपका वीज़ा रिजेक्ट होता है। आपके पास डमी टिकट होता है रिटर्न, जिसकी वजह से आपका वीज़ा जो है वो रिजेक्ट होता है। अभी हाल ही में एक हमारे सब्सक्राइबर हैं, दोस्त भी हैं, सब्सक्राइबर भी हैं, जो कि इंडिया से आए हैं, वर्क परमिट के ऊपर आए हैं। आप कैसे कहते हैं जी वर्क परमिट नहीं मिलते? जाहिर सी बात है कि जब आप उनको वो पैसा नहीं देंगे एजेंट को, या मतलब उनकी रिक्वायरमेंट के ऊपर आप पूरा नहीं उतरेंगे, तो वर्क परमिट आपको नहीं मिलेगा। उनका नाम है वायरल गांधी, जो कि इंडिया से आए हैं। वो हमेशा मेरी वीडियो आज भी देखते हैं, और डेली जब भी मेरी वीडियो आती है, कहीं की भी हो, वो वीडियो मेरी देखते हैं। जैसे ही वो वीडियो देखेंगे वो नीचे कमेंट भी करेंगे, आप उनका कमेंट भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि मुझे पता है कि वो लाजमी मेरी वीडियो देखते हैं। मैं उनका कमेंट हमेशा देखता हूँ अपनी वीडियो के ऊपर। अगर वो आ सकते हैं इंडिया से, तो पाकिस्तान से भी इस तरह बहुत सारे लोग जाते हैं, उनको भी वीज़ा मिलता है। लेकिन कैसे मिलता है
کہ ان کی وہ جو ڈاکومنٹس، ان کی فائل جو ہوتی ہے اوریجنل فائل ہوتی ہے، وہ اوریجنل فائل دے کے تو اپنا ویزا حاصل کرتے ہیں اور ان کو ویزا ملتا ہے۔ ہمیشہ جب بھی ویزا ریجیکٹ ہوگا آپ کی اپنی غلطی سے ہوتا ہے، یا آپ غلطی کرتے ہیں، اگر آپ خود فائل بناتے ہیں، جمع کرواتے ہیں، تو یا تو آپ کی اپنی غلطی ہوتی ہے یا پھر آپ کا جو ایجنٹ ہے جس نے آپ سے پیسے لینے ہوتے ہیں، یا وہ غلطی کرتا ہے، تو نقصان آپ کا ہوتا ہے۔ آج کل تو آپ کے کنٹریوں کے اندر، بنگلہ دیش ہو یا وہ نیپال ہے، انڈیا، پاکستان جو بھی ہے، وہاں پہ گلی محلوں کے تھڑوں کے اوپر آپ کو ایجنٹ مل جائیں گے جو آپ کو دبئی بھی بھیج دیں گے، آپ کو امریکہ بھی بھیج دیں گے، آپ کو یورپ کے اندر بھی بھیجیں گے باتوں میں۔ مقصد کیا ہوتا ہے؟ پیسہ لینا۔ بس پیسہ دے دیا تو بس آپ پھر ان کے پیچھے پیچھے، وہ آپ کے آگے آگے۔ تو اس لیے جو بھی کام کرنا ہے آپ نے، اس کا ایک بہت سارا آسان طریقہ کار ہے، اگر آپ کو نہیں پتہ تو۔ جہاں بھی آپ نے جانا ہے، جس کنٹری میں بھی جانا ہے، دبئی میں چلیں، دبئی لے لیں، آپ نے دبئی ہی جانا ہے، دبئی کی ویب سائٹ کھول لیں، ان کی ایمبیسی کی ویب سائٹ کھول لیں، ان کا اگر آپ نے وزٹ ویزے پہ جانا ہے تو آپ ان کے وزٹ ویزے کی ریکوائرمنٹ پڑھیں۔ اگر بھائی آپ کو پڑھنی نہیں آتی تو کسی اپنے فرینڈز کو، کسی عزیز کو، کسی کو کہہ دیں کہ بھائی مجھے یہ پڑھ کے ذرا سنا دو، بتا دو کہ ریکوائرمنٹ کیا ہے، اور جب آپ وہ صحیح ریکوائرمنٹ کے اوپر پورا اتریں تو تب آپ ویزا جو ہے اپلائی کریں۔ میں 100% گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں آپ کو ویزا ملے گا، اور ملتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے ابھی وائرل گاندھی کی مثال دی ہے آپ کو، وہ بھی دوبارہ آئے ہیں دبئی کے اندر، پہلے وہ کام کر کے جا چکے تھے انڈیا، لیکن پھر واپس آئے ہیں۔ ایک تو یہ ایک اور غلطی بھی آپ کرتے ہیں، جو آپ یو اے ای کے اندر پہلے رہ کے آ چکے ہیں واپس اپنی ہوم کنٹری، اور اب دوبارہ جب اپلائی کرتے ہیں تو آپ اس کا ذکر نہیں کرتے ہیں۔ اس کا ذکر کرنا لازمی ہوتا ہے کہ آپ وہاں پہ لکھیں اپنا پرانا ویزا، اس کے اوپر نمبر ہوتا ہے، وہ نمبر وہاں پہ لکھیں کہ جی میں پہلے وہاں پہ رہ چکا ہوں، میں جاب کر چکا ہوں، وزٹ پہ بھی گئے ہیں، تو اس کا حوالہ دیں آپ لوگ اس کا حوالہ نہیں دیتے، آپ بتاتے نہیں ہیں ان کو، جس کی وجہ سے بھی آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو جاتا ہے۔ دیکھیں ایک چیز ہے، ایک چیز کو ذہن میں رکھیں، ایمبیسی جو انفارمیشن آپ کو دیتی ہے، اپنی ان کی جو بھی کرائٹیریا ہوتا ہے، آپ اس کے اوپر پورا اترا کریں۔ اگر انہوں نے کہا ہے کہ جی $4000 بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے، تو اس میں سے $1 بھی کم نہیں ہونا چاہیے، آپ ان کو پورے $4000 کی جو ہے بینک سٹیٹمنٹ دیں، تو آپ کا ویزا، باقی اگر سارے کاغذات ٹھیک ہیں، صرف ایک کاغذ بینک سٹیٹمنٹ، اگر اس میں سے $1 بھی آپ کا کم ہے تو آپ کا ویزا ریجیکٹ ہو جائے گا۔ یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ صرف دبئی نہیں ہے، تمام کنٹریز کے لیے جو ریکوائرمنٹ ہے۔ تھوڑے دن پہلے میں نے ایک اسٹڈی کے اوپر ویڈیو دی تھی سلوینیا کی، بہت سارے میسیج آئے اسٹڈی کے لیے، ریکوائرمنٹ بھی میں نے بتائیں کہ جی یہ ریکوائرمنٹ ہے اگر آپ نے اسٹڈی ویزا لینا ہے تو۔ اور خاص طور پہ میں نے بڑا زور دیا کہ وہی لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کریں جن لوگوں نے ریئل میں جانا ہے، اپنی اسٹڈی کو کمپلیٹ کرنا ہے، آگے انہوں نے پڑھنا ہے، میں ان کی ہیلپ کروں گا، مجھے آپ سے کوئی پیسہ نہیں چاہیے، میں آپ کو آپ کی جگہ پہ میں آپ کا اپلائی کروں گا۔ تو بے شمار میسیج آئے، کوئی کہہ رہا ہے جی کہ یہ جو ریکوائرمنٹ ہے 7000 یورو کی یا 10,000 یورو کی، میرے پاس تو اتنے نہیں ہیں۔ تو آپ خود سوچیں کہ کیا میں ڈیل کر رہا ہوں اس کو؟ کیا مجھے پیسے دینے ہیں آپ نے؟ بھائی ان کی ریکوائرمنٹ ہے، آپ ان کی ریکوائرمنٹ کو پورا کریں گے تو آپ کو ایڈمیشن ملے گا۔ آپ نے ان کو شو منی کرانی ہے، آپ نے اپنا ڈپازٹ کرانا ہے، ان کو شو کرنا ہے کہ جی یہ ہے میرے پاس، میرا تو نہیں ہے، میں نے تو آپ کو ایڈمیشن جو ہے، میں نے تو نہیں کرنا آپ کا ایڈمیشن تو کرنا ہے یونیورسٹی نے۔ تو یونیورسٹی کی جو ریکوائرمنٹ ہے کم سے کم اس کو تو پورا کریں۔ اور یہی حساب آج کل چل رہا ہے دبئی کے ویزے کا یا یو ای کے ویزے کا۔ تو جب تک آپ ان کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے اوپر پورا نہیں اتریں گے
تو آپ کو وہ ویزا کیسے ملے گا؟ تو بھائیو، اگر آپ نے دبئی کا UAE کا ویزا لینا ہے تو ان کی ریکوائرمنٹ، اگر آپ نے خود نہیں کرنا کام تو ان کی ریکوائرمنٹ پڑھیں، ان کی جو ویب سائٹ ہے اس کے اوپر جائیں، آپ دیکھیں۔ اور ایک چیز اور لاسٹ میں کہوں گا کہ مارچ کے بعد ورک ویزے بھی اوپن ہو رہے ہیں، لیکن اس کے لیے بھی اچھی خاصی ریکوائرمنٹ ہوگی ان کی، یہ بھی ذہن میں رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔